नमस्कार, आदाब नाजरीन, आपके पसंदीदा प्रोग्राम पाकिस्तान रिपोर्टर में आप सबका इस्तकबाल है। नाजरीन, पाकिस्तान की ताज़ा तरीन खबरों पर तफसीली रिपोर्ट्स के आगाज से पहले डालते हैं एक नजर पाकिस्तान रिपोर्टर के आज के शुमारे की हेडलाइंस पर। पाकिस्तानी फौज की बढ़ती रियासती दहशतगर्दी पर सरापा एहतजाज रहा बलूचिस्तान। पाकिस्तानी हुक्मरानों की बेहिसी से गम और गुस्से में पंजाब सूबे के सैलाब मुतासिरा खानदान। और आलमी यौम हिजाब पर खवातीन की मुश्किलों पर बरसे जमाते इस्लामी के लीडरान। नाजरीन, सबसे पहले बात बलूचिस्तान में अलहायदगी की लहर की। इसकी असल वजह यह है कि कुदरती वसाइल और मादनियात से मालामाल आजाद रियासत बलूचिस्तान पर पाकिस्तानी फौज ने मार्च 1948 में गैर कानूनी कब्जा किया और उसके बाद से ही पाकिस्तानी फौज और उसकी कठपुतली हुकूमतें बलोच कौम की नस्लकुशी कर रही है। यही वजह है कि बलूचिस्तान के अवाम बांग्लादेश की तरह पाकिस्तान से मुकम्मल आजादी हासिल करने के लिए इनकलाबी तहरीक चला रहे हैं। बलूचिस्तान नेशनल पार्टी, पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी, नेशनल पार्टी, पीटीआई, वादतुल मुस्लिमीन ने ये फैसला किया है कि 8 सितंबर को बलूचिस्तान भर में शटर डाउन और पहिया जाम हड़ताल की जाएगी। पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI की जानिब से बलूचिस्तान में बढ़ती रियासती दहशत गर्दी के खिलाफ पहिया जाम हड़ताल की मुश्तरका कॉल पर कोयटा समेत मुख्तलिफ इलाकों में शदीद एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। इस सच्चाई का जिंदा और जावेद सबूत है BNP यानी बलोच नेशनल पार्टी मेंगल समेत दीगर बलोच और पश्तून जमातों की जानिब से पूरे सूबे में शटर डाउन हड़ताल के ये मनाजिर। पाकिस्तान के खिलाफ इन एहतजाजी मुजाहिरों की वजह रही BNP मेंगल के बानी सरदार अताउल्ला खां मेंगल की 2 सितंबर को चौथी बरसी पर कोयटा के शाहवानी स्टेडियम में हुआ खुदकुश हमला, क्योंकि BNP मेंगल की रैली में खुदकुश धमाके में दर्जन भर से जायद सियासी कारकुन शहीद और 40 से ज्यादा जख्मी कर दिए गए। दो सितंबर सरदार अताउल्ला मेंगल की चौथी बरसी पर जो वाकया अलमनाक और दर्दनाक वाकया रूनुमा हुआ, हम समझते हैं इस कत्लगारी के पीछे जो कोई भी है, चाहे किसी भी शक्ल में हो, किसी भी रंग में हो, जो खून नाहक बहाया गया है, जिसमें बलूचिस्तान नेशनल पार्टी के 14 कारकुन शहीद किए गए, एक पुलिस कांस्टेबल भी उसमें शहीद हुआ, 40 के करीब कारकुनान जख्मी हुए। यही वजह रही कि पाकिस्तानी फौज और खुफिया एजेंसी ISI के पाले हुए दहशत गर्दों की जानिब से बेगुनाह सियासी कारकुनों के बहिमाना कत्लेआम के खिलाफ 8 सितंबर को कोयटा समेत पूरे बलूचिस्तान में बाजार बंद रखे गए और पाकिस्तानी फौज की रियासती दहशत गर्दी के खिलाफ जगह जगह एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। लेकिन रियासती जुल्म सितम की तमाम हदें उस वक्त पार हो गईं जब बलूचिस्तान की सियासी जमातों की एहतजाजी रैलियों में शामिल पुरम मुजाहिरीन को लाठीचार्ज, आंसू गैस और फायरिंग के जरिए तशद्दुद का शिकार बनाया गया। लिहाजा दर्जनों सियासी कारकुनों के जख्मी होने और गिरफ्तार किए जाने से हालात बेहद कशीदा हो गए। ये खून नाग किसके गर्दन पे है? क्या रियासत इसकी जिम्मेदार नहीं? क्या रियासत का यह फर्ज नहीं बनता था कि इन मासूमों की हिफाजत करे? इनका कसूर था तो क्या था? उन्होंने तो कोई बंदूक नहीं उठाई थी,
انہوں نے کسی کو اغوا تو نہیں کیا تھا, کسی کو یرغمال تو نہیں کیا تھا, کسی محکمے میں انہوں نے کوئی کرپشن تو نہیں کی تھی. انہوں نے صدائے حق لگایا تھا, بلند کیا تھا. انہوں نے بلوچستان نیشنل پارٹی کا جھنڈا لہرایا تھا. یہی ان کا قصور تھا. یہی نہیں, احتجاجی مظاہروں کی شدت اور سیاسی کارکنوں میں غم و غصے کی لہر نے پاکستان کی ظالم پنجابی آرمی اسٹیبلشمنٹ کے ہوش اڑا دیے. یہی وجہ رہی کہ بوکھلاہٹ میں بلوچستان کے مختلف علاقوں میں چھاپے ماری کی گئی اور بلوچ پشتون قوم پرست جماعتوں کے درجنوں سیاسی کارکنوں کو اغوا کر لیا گیا. تاہم چوری اور سینہ زوری پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی فریبی حکمت عملی رہی ہے. اسی حکمت عملی کے سبب پاکستانی فوج نے بلوچستان میں ریاستی ظلم و زیادتیوں سے منسلک خبروں کی نشریات پر نہ صرف مکمل پابندی لگا رکھی ہے بلکہ موبائل نیٹ ورک اور انٹرنیٹ سروسز معطل کر کے سوشل میڈیا پر بھی شکنجا کسا ہوا ہے. انٹرنیٹ پر جو بندش عائد ہوئی ہے اس سے لاکھوں لوگوں کو جو ہے نا نقصان پہنچ رہا ہے, متاثر ہو رہے ہیں. تو کنزیومر سوسائٹی کی طرف سے ہم نے آواز بلند کرنا اپنا فرض سمجھا اور مختلف چینلز میں ہم نے اپنی آواز بلند کی کہ کنزیومر جو پیکیجز خرید رہے ہیں یا نیٹ چلا رہے ہیں تو ان کو بڑا نقصان کا اندیشہ ہے. لیکن چونکہ آواز سنی نہیں جا رہی تھی تو ہم نے ایک پٹیشن دائر کی بلوچستان ہائی کورٹ میں. انٹرنیٹ کی بندش سے لاکھوں افراد بیک وقت حیثیت اجتماعی متاثر ہو رہے ہیں. بدقسمتی ہماری یہ کہ پورے پاکستان میں چاروں صوبوں میں کنزیومر کورٹ موجود ہے لیکن بلوچستان واحد صوبہ ہے جہاں پر کوئی کنزیومر کورٹ نہیں ہے. یہ زمینی سچائی ہے کہ ریاستی ظلم و جبر سے حق اور انقلاب کی آواز کو زیادہ دیر تک دبانا ناممکن ہے, کیونکہ جب ظلم حدیں پار کر جاتا ہے تو انقلاب اور علیحدگی کی ایسی آگ بھڑکتی ہے جو ظالم حکمرانوں کے ایوانوں کو جلا کر راکھ کر دیتی ہے. اب ایسی ہی خانہ جنگی جیسے حالات سے دوچار ہے بلوچستان, کیونکہ آزاد ریاست بلوچستان پر پاکستانی فوج سن 1948 سے غیر قانونی قبضہ جمائے ہوئے ہے اور پاکستان کے ناجائز قبضے کے خلاف آواز اٹھا رہے محکوم بلوچوں کی نسل کشی کر رہی ہے. یہی وجہ ہے کہ پاکستانی فوج اور خفیہ ایجنسی ISI کی بڑھتی ریاستی دہشت گردی کے خلاف بلوچستان کی سیاسی جماعتوں نے مشترکہ آل پارٹیز کانفرنس منعقد کی اور آل پارٹیز کانفرنس کے ذریعے بین الاقوامی برادری سے بلوچستان کے قدرتی وسائل لوٹ رہے پاکستان اور چین پر سفارتی دباؤ بڑھانے کی گہار لگائی. اب رخ کرتے ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کے سیلاب متاثرہ علاقوں کا, جہاں تباہ کن سیلاب سے جان و مال کے بھاری نقصان کو لے کر ہر طرف ہاہاکار مچا ہوا ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ ہے دیوالیے پن سے دو چار پاکستانی حکمرانوں کا بے حس رویہ. سیلاب متاثرہ خاندانوں کا کہنا ہے کہ پاکستانی فوج اور اس کی کٹھ پتلی حکومتوں کی جانب سے ابھی تک ان کی کوئی امداد نہیں کی گئی, لہٰذا بے گھر بار اور لاچار بیشتر سیلاب متاثرہ خاندانوں کی حالت بے حد قابل زار ہے. سیلابی تباہ کاریوں کی یہ انسانیت سوز تصویریں ہیں پاکستان کے پنجاب صوبے کے سیلاب زدہ علاقوں کی. ان تصویروں کو غور سے دیکھنے پر پاکستان کے پنجاب صوبے کے سیلاب سے بری طرح متاثرہ خاندانوں کو درپیش شدید مشکلات کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے, کیونکہ مانسون کی طوفانی بارشوں کے سبب آئے سیلاب نے پورے پنجاب صوبے کو ڈبو کر رکھ دیا. جدھر نظریں دوڑاؤ وہاں صرف تباہی اور بربادی کے دلدوز مناظر دکھائی دیتے ہیں. موسلادھار برسات اور بادل پھٹنے کی وجہ سے دیکھتے ہی دیکھتے تمام چھوٹے بڑے ندی نالے سیلابی رالے کی صورت اختیار کر گئے اور وہ سیلابی رالے اپنے ساتھ سینکڑوں گاؤں دیہاتوں کے باشندوں کی زندگی کو درہم برہم کر گئے. یہ سامان ہمارا بھی ہے, ہمارے یہ ہمارے ہمسائے ہیں ان کا سامان ہے. یہ سارا یہ سامان ابھی ہمارے پاس تو یہاں پہ جو ہمارا سامان تھا وہ آدھا تو پانی کی نظر ہو گیا
اور باقی جو چیز تھی وہ ہم نے بڑی مشکل کے ساتھ بارش میں اور بارش کے ادھر ہم نے روڈ پہ اتاری ہے. 3 دن ہو گئے, ہمارے پاس کوئی ایسی چیز نہیں آئی کہ گورنمنٹ کی طرف سے یا کوئی ضلع انتظامیہ یا کوئی سول گورنمنٹ یا کوئی بھی ایسا ادارہ جو ہماری ویلفیئر کر سکتا ہو, وہ ادھر یہاں پہ نہیں آیا. ہمارے گھر کا حال یہ کہ وہاں پہ 5 فٹ پانی کھڑا ہے. ہمارے ساتھ سے دریا چناب گزرتا ہے 200 میٹر کے فاصلے سے. تو دریا چناب کے سیلابی ریلے کی وجہ سے ہے جو پانی ہے وہ ہماری پوری آبادی اور ہمارے گھروں میں داخل ہو چکا ہے. وہاں پہ 5 فٹ پانی ہے. ہمارے بچے جو ہیں وہ وہاں پہ محصور ہیں. کھانے پینے کے مسائل ہیں, وہاں پہ جانور ہمارے ہیں ان کو مسائل ہیں. ہماری جو ایگریکلچر کراپس ہیں وہ ہماری جو ہیں دریا کی نظر ہو چکی ہیں. ہمارا قبرستان ہے وہ سامنے نظر ہی آ رہا ہے, وہ اپنا پانی میں ڈوب چکا ہے, سیلاب میں ڈوب چکا ہے. اور اس کے علاوہ ہمارے جانور ہیں وہ دیکھ لو سامنے کھڑے ہیں, ان کے پاس چارہ نہیں ہے. ہمارے زمین میں چارہ نہیں ہے, کہیں بھی چارہ نہیں ہے جو ان کو سانپ سکے. قابل غور بات یہ ہے کہ 5 دریاؤں والے پاکستان کے پنجاب صوبے میں تباہ کن سیلاب میں صرف دریاؤں کے آس پاس مقیم دیہاتوں میں ہی نہیں بلکہ صوبائی راجدھانی لاہور سمیت مختلف ضلعوں میں سیلابی تباہ کاریوں کی خبروں کو لے کر ہاہاکار مچتا رہا. اس کی وجہ یہ رہی کہ پنجاب صوبے کے جنوبی علاقوں میں ہزاروں خاندانوں کے آبائی گھر بار اور مال مویشی سیلابی رالوں میں بہہ گئے. لہٰذا سیلاب متاثرہ بیشتر علاقوں میں آمد و رفت اور کمیونیکیشن کے رابطے منقطع ہونے سے صورتحال بے حد سنگین ہو گئی. سرکاری اعداد و شمار کے مطابق پاکستان کے پنجاب صوبے میں رابی, ستلج, جھیلم, بیاس اور چناب ندیوں میں سیلابی پانی 2308 سے زائد دیہات زیریاب بتائے گئے. لہٰذا 20 لاکھ سے زیادہ افراد سیلاب سے بری طرح متاثر ہونے کی تصدیق کی گئی اور سینکڑوں کی تعداد میں انسانی جانیں اور مال مویشی تلف ہو جانے پر شدید نقصانات کے امکانات ظاہر کیے گئے. المیہ یہ ہے کہ رات کے 1:30 بجے میسج کر رہے ہیں کہ جی آپ اپنی محفوظ جگہوں میں پہنچے جب سب کچھ ڈوب چکا ہے. اخیر بات یہ ہے کہ سب کچھ ڈوب چکا تھا, اپنے گروپ پہ یہ میسج کر رہے ہیں جی اب آپ نکل جائیں. ہمیں پولیس والوں نے نکالا, آ کے رینجرز نے آ کے نکالا گھروں سے جب پانی ہمارے دروازوں میں پہنچ چکا تھا. جب آپ جائیں گے اپنے اپنے گھروں میں تب بھی پتہ چلے گا نا کیا کیا نقصان ہوا ہے. اور یہ جو متاثرین کو انہوں نے ایک بڑک تو مار دی ہے, لیکن کیا یہ سب لوگوں کے فرنیچر پورے کریں گے؟ کیا یہ فریجیں جو خراب ہوئی ہیں اوون خراب ہوئی ہے اور ان کو جنہوں نے 20 منٹ پہلے آ کے پولیس والوں نے دھکے مار مار کے نکالا ہے, بے عزت کر کے نکالا ہے اپنے اپنے گھروں سے. پاکستان میں تباہ کن سیلاب میں جان و مال کے بھاری نقصانات صرف ایک صوبے تک ہی محدود نہیں رہے بلکہ چاروں صوبوں میں ہی سیلابی تباہ کاریوں کی وجہ سے ہر طرف کوہرام مچتا رہا. سیلاب سے متاثرہ خاندانوں نے اس بات کو لے کر غم و غصے کا اظہار کیا کہ کئی روز گزر جانے کے بعد بھی پاکستان کی وفاقی اور صوبائی حکومت کی طرف سے انہیں نہ کوئی مالی امداد ملی اور نہ ہی سیلابی پانی میں ڈوبی رہائشی بستیوں سے پانی نکالا گیا. نتیجتاً سیلابی تباہ کاریوں سے متاثرہ خاندانوں کو قسم پرسی کی حالت میں زندگی بسر کرنی پڑ رہی ہے. لہٰذا سیلاب متاثرہ علاقوں میں سنگین حالات پر تشویش ظاہر کیے جانے پر پاکستانی فوج اور فرنٹیئر کور کے نیم فوجی اہلکاروں نے امدادی مہم چلاتے ہوئے تقریباً 500 سے زائد ریلیف کیمپ قائم کرنے کا دکھاوا تو شروع کر دیا ہے, لیکن وہ اونٹ کے منہ میں زیرہ ثابت ہو رہی ہے کیونکہ ان خیمہ بستیوں میں متاثرہ لوگوں کے لیے بنیادی سہولیات تک فراہم نہیں کی گئیں. لہٰذا سیلاب متاثرہ علاقوں میں وبائی بیماریاں پھیلنے کے خدشات بڑھ گئے ہیں. یہ میرا چھوٹا سا بچہ ہے 1.5 سال کا ہے, بہت زیادہ بیمار ہے. کل سے اس کو بخار ہے, آج اس کی میڈیسن لے کے آئی ہوں, اس کا بخار میں کوئی کمی نہیں آئی.
اور ہم بہت زیادہ مشکلات میں، ہمارے گھر سارے ڈوب گئے ہیں، سامان ہر چیز اندر ہی رہ گئی ہے. بس ہم یہ چند کپڑے پہن کے، ایک دو سوٹ ساتھ لے کے اور یہ پہن کے گھر سے نکلے ہیں. ہمارے بچے بیچارے ویسے ہی رل رہے ہیں. کل پیمپروں والا آیا ہے، اس نے کوئی 2 پیمپر دیے ہیں، وہ استعمال کیے ہیں. اور ہمارے خود کے ماہواری کے دن چل رہے ہیں. بہت پریشان ہیں، مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں. پانی کی بوتلوں کے ساتھ، پینے والی کے ساتھ ہر چیز اسی میں استعمال ہو رہی ہے. سیلاب متاثرہ خاندانوں اور جانکاروں نے اس بات کو لے کر غم و غصہ ظاہر کیا کہ بھارت سرکار کی جانب سے پاکستانی حکومت کو سیلابی ریلوں کے بارے میں کئی روز پہلے اطلاع دیے جانے کے باوجود سیلابی تباہ کاریوں کو روکنے کی سمت میں احتیاطی اقدامات کی اندیکھی کی گئی. یہی وجہ رہی کہ پاکستان کے پنجاب صوبے کی راجدھانی لاہور، سیالکوٹ، چنیوٹ اور جھنگ سمیت مختلف علاقوں میں تباہ کن سیلاب میں جان و مال کی بھاری بربادی ہوئی. رہائشی بستیاں، کاشتکاروں کی فصلیں اور مال مویشی سب تباہ و برباد ہو گئے. اسی طرح پاکستان کے پنجاب صوبے میں دریائے ستلج میں سیلابی پانی کی مقدار خطرے کے نشان کو پار کرنے کے چلتے قصور ضلع کے آس پاس کے دیہاتوں اور قصبوں میں بھی جان و مال کی تباہی کے آثار بڑھنے سے خوف و دہشت مزید بڑھ گئی. پاکستان رپورٹر میں ابھی باقی ہے. عالمی یوم حجاب پر جماعت اسلامی کی خواتین کارکنوں کا احتجاجی مارچ. لیکن ابھی وقت ہے پاکستان رپورٹر کے خصوصی سیگمنٹ تیز رفتار خبروں کا. آئیے اس سیگمنٹ میں ڈالتے ہیں سرسری نظر پاکستان کے ہفتے بھر کی کچھ چنندہ خبروں پر. یونائیٹڈ نیشنز ہیومن رائٹس کونسل کے سوئٹزرلینڈ کے جنیوا شہر میں واقع ہیڈ کوارٹر کے سامنے اقلیتی فرقوں کی بڑھتی نسل کشی کے خلاف بہت اثردار نمائش یعنی ایگزیبیشن لگائی گئی. قابل غور بات یہ رہی کہ دنیا بھر میں انسانی حقوق کی علامت مانی جانے والی بروکن چیئر کے نزدیک یہ 3 روزہ ایگزیبیشن گلوبل ہیومن رائٹس ڈیفنس کی جانب سے لگائی گئی. لہذا 8 سے 10 ستمبر تک جنیوا میں زیر نمائش اس ایگزیبیشن میں جنوب ایشیائی ممالک خصوصاً پاکستان اور بنگلہ دیش میں اقلیتی فرقوں کے خلاف بڑھتی ظلم و زیادتیوں سے دنیا کو باور کرانے کی مؤثر کوششیں کی گئیں، کیونکہ اس نمائش میں صرف مؤثر ہولڈنگز اور پوسٹرز کے ذریعے پاکستان اور بنگلہ دیش میں اقلیتی فرقوں کی نسل کشی کی گھناؤنی سازشوں کے انکشافات کیے گئے. ان میں ہندو اور عیسائی سمیت دیگر اقلیتی فرقوں کی نابالغ بچیوں کو اغوا برائے جنسی زیادتی کے ذریعے جبراً مسلمان بنائے جانے کے انسانیت سوز حقائق اجاگر کیے گئے. پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان کی سب سے بڑی اپوزیشن پارٹی پی ٹی آئی کے لیڈران اور سیاسی کارکنان راول پنڈی کی اڈیالہ جیل کے باہر احتجاجی مظاہرے کرتے رہے. پاکستانی فوج کے گرد راول پنڈی میں پی ٹی آئی کی جانب سے احتجاجی مظاہروں کا واحد مقصد رہا اڈیالہ جیل میں 2-2.5 سال سے قید سابق وزیر اعظم عمران خان کی رہائی کا مطالبہ اور سابق وزیر اعظم عمران خان کی بہن علیمہ خان سمیت تینوں بہنوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنا. اس موقع پر خیبر پختونخوا اور پنجاب صوبے کے مختلف علاقوں سے پی ٹی آئی یعنی پاکستان تحریک انصاف کے سینکڑوں کارکن پولیس سے چھپتے چھپاتے راول پنڈی پہنچے، لیکن پنجاب پولیس انہیں راول پنڈی کی اڈیالہ جیل کے سامنے سے قیدیوں کی وین میں بھر کر لے گئی. پاکستانی فوج کے غیر قانونی قبضے والے بلوچستان میں دہشت گردی اور لاقانونیت اس قدر بڑھ چکی ہے کہ غریب بلوچ خاندانوں کی نابالغ بچیوں کو دن دہاڑے اغوا کیا جا رہا ہے. ایسا ہی تازہ واقعہ بلوچستان صوبے کے خوزدار ضلع سے منظر عام پر آیا، کیونکہ خوزدار میں 17 سال کی بلوچ لڑکی کو اسلحے کے زور پر دن دہاڑے اغوا کر لیا گیا. تشویشناک پہلو یہ رہا کہ خوزدار سے گاڑی میں سوار مسلح افراد نے بلوچ لڑکی کو سرعام اس وقت اغوا کیا جب وہ اپنی بہن کے ہمراہ بازار جا رہی تھی، لیکن بربریت کی تمام حدیں تب پار ہو گئیں جب اسے نشاور انجیکشن لگا کر اجتماعی طور پر جنسی زیادتی کا شکار بنا کر سڑک پر پھینک دیا گیا.
नाजुक हालत में मुतासरा लड़की को अस्पताल पहुंचाने के बाद वालिदैन ने खुजदार प्रेस क्लब में हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मुल्जिमान को गिरफ्तार करके इबरतनाक सजा देने की मांग की। नाजरीन, आखिर में रुक करते हैं पाकिस्तान की कमर्शियल कैपिटल कराची का और जायजा लेते हैं आलमी यौम हिजाब पर खवातीन की जानिब से किए गए एहतजाजी मुजाहिरों का। काबिले गौर बात ये रही कि कराची में ये एहतजाजी मुजाहिरे मजहबी सियासी तंजीम जमाते इस्लामी की कॉल पर मुनाकिद किए गए और इन एहतजाजी मुजाहिरों में जमाते इस्लामी के लीडरों ने कराची समेत पूरे पाकिस्तान में खवातीन को दरपेश मुश्किलात हल करने का मुतालबा किया। तारीख है हिजाब, तारीफ है हिजाब, दुख्तरे मुस्लिम की है पहचान, शनाख्त है हिजाब, हिजाब में हयात, हिजाब में हयात। पाकिस्तान में मर्दों की बालादस्ती वाले बुनियाद परस्त मुआशरे में खवातीन तबके में अपनी इज्जत व आबरू पर बढ़ते हमलों को लेकर तशवीश की लहर मुसलसल शिद्दत इख्तियार कर रही है। लिहाजा इस लहर को दबाने के लिए पाकिस्तान के इक्तिसादी और सिंध सूबे की राजधानी कराची में एहतजाजी मुजाहिरे किए गए। मौका था 4 सितंबर यानी हिजाब का आलमी दिन। यही वजह रही कि जमाते इस्लामी की कॉल पर हिजाब के आलमी दिन पर कराची प्रेस क्लब के बाहर खवातीन की जानिब से एहतजाजी रैली निकाली गई और इस रैली का नाम हिजाब वॉक दिया गया। लिहाजा हिजाब वॉक में खवातीन ने बड़ी तादाद में हिस्सा लिया और इसे खवातीन के वकार और इज्जत नफ्स की अलामत करार दिया। हिजाब, तारीफ है हिजाब, दुख्तरे मुस्लिम की है पहचान। आज 4 सितंबर है और आलमी यौम हिजाब के उन्वान से यहाँ आपके सामने खवातीन ने यहाँ वॉक का एहतमाम किया है। बिलखुसूस ऐसे मौके पर कि जब हम देख रहे हैं कि वतन अजीज़ के अंदर मसाइल हैं, मुश्किलात हैं, महंगाई है, बेरोज़गारी है और इन सारे हालात से अगर कोई मुतासिर होता है तो अगर घर में कोई मुतासिर होता है तो वो औरत मुतासिर होती है। लेकिन इस सब के बावजूद ख़वातीन का अज़्म है कि ख़वातीन अल्हम्दुलिल्लाह जो मुआशरे का 50-52% हैं, ये अल्हम्दुलिल्लाह हर मैदान के अंदर आगे हैं। बिलखुसूस आज जो ये दिन मनाया गया है आलमी यौम हिजाब, ये हमारी बहन मरवा शुरबीनी की उस याद में मनाया जाता है कि जिनको अदालत में खंजर मार के जिनको शहीद कर दिया गया। और उनका कसूर क्या था? उनका कसूर ये था कि वो हिजाब पहनती थी। हिजाब वॉक में शामिल खवातीन ने हाथों में बैनर और प्ले कार्ड उठा रखे थे जिन पर पाकिस्तानी मुआशरे में लाकानूनियत और दहशत गर्दी के आलम में बुनियाद परस्त और बालादस्त तबके की जुल्म ज़्यादतियों के खिलाफ नारे बुलंद थे, क्योंकि पाकिस्तानी मुआशरे में खवातीन को महज हाथों की कठपुतली और अफजाइश की मशीन समझा जाता है। लिहाजा पाकिस्तान में खवातीन की बदतर होती हालत को देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि अब पाकिस्तान खवातीन के लिए नहीं बल्कि सिर्फ बुनियाद परस्त सोच रखने वालों के लिए ही बना है, जहां वो इंसानों से इंसानों जैसा सलूक न कर जानवरों जैसा सलूक करते हैं। यही वजह है कि पाकिस्तान के मौजूदा समाजी और माशी हालात खवातीन के लिए चैलेंज बन चुके हैं। पाकिस्तान के अंदर जिन हालात से इस वक्त औरत गुजर रही है, चाहे वो इंडस्ट्री हो, चाहे वो होम बेस्ड इंडस्ट्री हो, बिलखुसूस मैं ये बात अर्ज करूं कि कराची के अंदर जिस तरह के हालात से ट्रांसपोर्ट का मसला है, दीगर मसाइल हैं जिससे हमारी ख़वातीन बहनें बिलखुसूस गुजर रही होती हैं, इनके पास कराची में मियारी ट्रांसपोर्ट मैसर नहीं है। पूरा शहर चिंची पे सफ़र कर रहा होता है। कम अज़ कम हुक्मरानों की ये जिम्मेदारी है कि जो बात करते हैं वुमेन राइट्स की बात करते हैं, औरतों के हुकूक की बात करते नहीं थकते, लेकिन ये बताएं कि क्यों ख़वातीन के लिए इस शहर के अंदर कोई ट्रांसपोर्ट मौजूद नहीं है। ख़वातीन तो दूर की बात है, इस पूरे शहर में मर्दों के लिए ट्रांसपोर्ट मौजूद नहीं है, कोई मास ट्रांजिट नहीं है। लिहाजा ये भी हुकूमत की जिम्मेदारी है कि जहाँ इंडस्ट्री के अंदर मौजूद ख़वातीन को तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, वहीं ख़वातीन के लिए मियारी ट्रांसपोर्ट का इंतज़ाम किया जाए।
पाकिस्तानी फौज के कठपुतली वजीर आजम मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत के इख्तिदार पर काबिज होने के बाद से मुसलसल बढ़ती महंगाई की वजह से दरपेश शदीद मुश्किलात का दर्द कर्ब आम लोगों की रोजमर्रा जिंदगी की हकीकत बन चुका है। भले ही ये तमाम पाकिस्तानी अवाम की जिंदगी का मुकम्मल अक्स न हो, लेकिन पाकिस्तान में आज ज्यादातर लोगों को बेरोजगारी और महंगाई के आलम में बढ़ती महंगाई की वजह से कस्मपुरसी की हालत में जिंदगी गुजारने पर मजबूर होना पड़ रहा है। यही वजह है कि अशिया खुर्दनोश की कीमतों में आए रोज इजाफे को लेकर खवातीन ने सड़कों पर निकलकर अपने गम गुस्से का इजहार किया। जो हमारा परचेजिंग पावर था, मैं खुद एक गवर्नमेंट मुलाजिम हूँ, जो हमारी सैलरीज थी वो तो वही है, कोई उसमें खासा फर्क नहीं आया। और आप पेट्रोल देखें, आप दूसरी अशिया देखें, ज़ाहिर है पेट्रोल के साथ वो सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं, तो ये बर्डन तो हमारे ऊपर आ रहा है। हमारे टैक्सेस भी हम दे रहे हैं, सब कुछ दे रहे हैं, उसके रिटर्न में हमें क्या मिल रहा है? कुछ भी नहीं मिल रहा। तो ये तो हम भर रहे हैं, जब तक भरेंगे बच्चों का भी पेट भरना है, यहाँ पे इनको भी देना है, इनकी भी अपनी मजबूरियाँ हैं, हमारी भी मजबूरियाँ हैं। मैं ये काम तो गवर्नमेंट का है ना कि हर चीज़ को एक रेगुलेशन से रखे। काबिल गौर बात यह है कि पाकिस्तान बेरोजगारी, महंगाई और बुनियादी सहूलियात की कमी जैसे मसाइल से दूचार है। ताहम इन हालात से सबसे ज्यादा मुतासिर कोई और नहीं बल्कि खवातीन हैं, क्योंकि रिवायती सोच और समाजी दबावों की वजह से अक्सर खवातीन घरों की चार दीवारियों तक महदूद होकर रह जाती हैं। इसके बावजूद आज वही खवातीन अपनी हिम्मत, मेहनत और एहतमाम के दम पर मुआशरे में नया मकाम हासिल कर रही हैं और पाकिस्तानी मुआशरे में खवातीन का हिस्सा 50 से 52% के दरमियान है। लिहाजा इतनी बड़ी आबादी होने के बावजूद वो तवील अरसे से पसमानदा रही हैं। लिहाजा इन हालात में खवातीन की कामयाबी न सिर्फ उनके लिए बल्कि पूरे मुआशरे के लिए निहायत जरूरी है। इसके साथ ही पाकिस्तान रिपोर्टर का आज का ये एपिसोड अब यही इख्तिताम पजीर होता है। पाकिस्तान रिपोर्टर के नए शुमारे में नई खबरों के साथ इसी रोज और इसी वक्त फिर होगी मुलाकात। तब तक के लिए नमस्कार, खुदा हाफिज।